أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمدللہ العزیز الغفار والصلاة والسلام علی سید الابرار اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفسہ بسم اللہ الرحمن الرحیم فلما اسلم وتلہ للجبین وناديناه ان يا ابراهيم قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين صدق الله العلي العظيم. ناظرین کرام, پروگرام روشنی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر مطیع اللہ باجوہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ یہ دن, یہ مہینہ ہمیں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یاد تازہ کرواتا ہے, اور اس میں ہم عید بھی مناتے ہیں, یوم النحر بھی, یوم القر بھی, حج کے ایام بھی آتے ہیں, اور اس مہینے میں جو ابتدائی 10 دن ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے انتہائی محبوب دن ہیں, اور ان میں کیے جانے والے محبوب ترین اعمال تحلیل و تکبیر اور تحمید ہے, اور اسی طرح سے 10 ذی الحج کو قربانی کرنا, اللہ تعالیٰ کو خون بہانا سب سے زیادہ پسندیدہ عمل. ناظرین کرام, اس کے ساتھ ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا تذکرہ بھی انہی دنوں میں زیادہ سننے ملتا ہے. بالخصوص ویسے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات اتنی محترم ہے اور اتنی معتبر ہے, اور کسی حد تک متفق بھی ہے کہ تمام آسمانی مذاہب بالآخر اپنا تعلق ان کے ساتھ جوڑتے ہیں, اور اپنے آپ کو ابراہیمی امت کہنے یا ملت ابراہیمی کہلانے میں فخر محسوس کرتے ہیں. جناب ابراہیم علیہ السلام اللہ کے انبیاء میں سے بہت بڑا مقام رکھتے ہیں, بہت بڑی حیثیت کے مالک ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے بے شمار انعامات اور احسانات ان پر جو ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں. اسی طرح دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پر جو ابتلائیں ہیں, جو آزمائشیں ہیں, جو امتحان ہیں, وہ بھی اپنی انتہا پہ دکھائی دیتے ہیں کہ ان پر جو ابتلا ہے وہ بھی انتہا کی نظر آتی ہے. یعنی تمام انبیاء کو جیسے آزمایا گیا ہے, ہر نبی کو آزمایا گیا, ہر نبی کو مشکلات آئی ہیں, ہر نبی کو امتحان سے گزرنا پڑا ہے, لیکن سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے امتحانات تو لگتا ہے کہ ایک سیریز چل رہی تھی کہ ایک امتحان سے ابراہیم علیہ السلام گزرتے ہیں, اس کو پاس کرتے ہیں, اس میں سے کامیاب ہوتے ہیں, تو ایک اور امتحان ان کے سامنے ہوتا ہے, ایک اور مشکل ان کے سامنے ہوتی ہے, اور اسی طرح سے ہر مشکل پر, یعنی جیسے ہی ان پر کوئی ابتلا آتی ہے, آزمائش آتی ہے, اور وہ اس آزمائش میں کامیاب ہوتے دکھائی دیتے ہیں, تو پھر ساتھ ہی ہم دوسرا پہلو اس کا یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہر امتحان کے بعد ایک زبردست انعام سے, ایک تحفے سے نوازتے ہیں جو سابقہ کسی اور نبی کو یا بعد میں بھی بے شمار نبیوں کو نہیں عطا کیا گیا. اسی طرح سے خود سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ذات اقدس کے حوالے سے یہ بڑا زبردست پہلو ہے کہ نبی کریم علیہ السلام جو تمام انبیاء کے بھی نبی ہیں اور جو تمام رسولوں کے بھی رسول ہیں, اور جن کی رسالت کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسول سے اس وقت دیا جب اپنی ربوبیت کا وعدہ لیا ہے, یعنی عہد الست کے ساتھ ہی جب یہ وعدہ لیا ہے کہ کیا میں تمہارا رب ہوں یا نہیں, اور سب نے یہ کہا ہے, تمام انبیاء نے بھی, تمام صلحاء نے, تمام جتنے بھی انسان ہیں, جتنے بھی افراد ہیں, ان سب نے, ہم سب نے یہ وعدہ کیا کہ تو ہی ہمارا رب ہے, اور اس کے ساتھ ایک خاص مجلس سجائی جاتی ہے. وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ, پھر ایک مجلس سجائی جاتی ہے جس کے مہمان یا جس کے شرکا جو ہیں وہ مخصوص لوگ ہیں, چنے ہوئے لوگ ہیں, اور جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کے لیے منتخب فرمایا ہے وہ لوگ ہیں, اور وہ انبیاء اور رسول ہیں, اور ان سب کا اجتماع ہوتا ہے, اور وہاں ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ جب تمہیں تم کتاب و حکمت دی جائے گی, ثم جاءکم رسول, پھر ایک رسول آئیں گے, لتؤمنن بہ ولا تنصرن, تو تمہیں ان پر ایمان بھی لانا ہے اور ان کی مدد بھی کرنا ہے اور ان کی تصدیق بھی کرنا ہے. لہذا جو جس نبی مکرم علیہ السلام کے لیے وعدہ لیا جا رہا ہے انبیاء سے, وہ نبی جو ساری کائنات کے لیے, جب آپ دنیا میں تشریف لاتے ہیں اور آپ کو نبوت کا تاج آپ کے سر پہ رکھا جاتا ہے, تو آپ سے کہا جاتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, آپ کے ماننے والوں کے لیے آپ کی ذات اسوہ حسنہ ہے.
لیکن خود آپ کے لیے اسوہ حسنہ، یعنی آپ کس کو دیکھ کر کس کی راہ، کس کی عمل کو اپنے لیے مشعل راہ بنائیں گے، کس کے راستے کو اپنے لیے منتخب کریں گے، تو آپ کے لیے اسوہ حسنہ ابراہیم علیہ السلام کی ذات اقدس ہے۔ لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ ہماری نظروں میں اور زیادہ واضح نظر آتا ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے کیسے مقام سے نوازا ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی مختلف طرح کے امتحانات سے پر ہے، معمور ہے، اور پھر ان امتحانات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک سنت چھوڑی ہے کہ ایک مومن کو کیسا طرز عمل اختیار کرنا چاہیے، ایک اللہ کے بندے کو جو اس کا بندہ ہے، جو اس کا عبد ہے، جو اس کا غلام ہے، اس کو ان معاملات میں، ان انتہاؤں میں، ان ابتلاؤں میں، ان آزمائشوں میں، ان امتحانوں میں کس طرح کا رویہ اور کس طرح کی استقامت دکھانا چاہیے۔ یہی وہ بات ہے جس کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ ساری کائنات کے لیے اسوہ حسنہ ہیں، لیکن آپ کے لیے ابراہیم علیہ السلام اسوہ حسنہ ہیں، اور جب بھی کبھی آپ کو کسی چیز میں رہنمائی کی ضرورت پڑے، کسی معاملے میں صبر و استقامت کے حوالے سے، دعوت کے حوالے سے آپ کو ضرورت پیش آئے کہ آپ کیسے عمل کریں، تو آپ ابراہیم علیہ السلام کی طرح عمل کیجئے گا۔ اسی طرح آپ سے یہ کہا گیا فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، اے ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس طرح سے صبر کیجئے جیسا کہ اولو العزم رسولوں نے، یعنی بڑے بڑے جو عزم والے، بلند عزم والے اولو العزم رسول ہیں، جیسے انہوں نے صبر کیا ہے۔ اور اولو العزم رسولوں میں سے اگر ذکر کیا جائے تو وہ جو پانچ نبی ہیں ان میں سب سے پہلا نام سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا ہی آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس طرح سے صبر و استقامت کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارا ہے، اور جس تشکر کے ساتھ گزارا ہے، اور جو رویہ انہوں نے ظاہر کیا ہے، وہ ایک کامیاب اور بہترین اور پسندیدہ مومن کا رویہ ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہر امتحان کے بعد ان پر انعام بھی کیا ہے۔ تو ہمارے سامنے یہ باتیں، ہماری یہ جو دن ہیں خاص طور پہ، ان دنوں میں ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، ان کے خاندان کا ذکر زیادہ آتا ہے، اور ویسے تو ہر مومن کی زندگی میں جو مومن ہے، وہ جو نماز پڑھنے والا ہے، جو پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے، تو ہر وقت ہر نماز کے اندر وہ یہ اقرار اعتراف کرتا ہے کہ جیسے تو نے انعامات کیے ہیں حضرت ابراہیم اور آل ابراہیم پر، ایسے ہی انعامات، ایسے ہی احسانات تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پہ، ان کی اولاد پہ اور ان کے متعلقین پر بھی فرما، جیسے تو نے ان کو نوازا ہے، ایسے ہی ہمارے نبی پر بھی اپنے احسانات کی بارش فرما۔ تو ہر وقت ہم یاد کرتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام ایسی شخصیت ہیں کہ جن سے کوئی بھی، جتنے بھی الہامی مذاہب ہیں دنیا میں، دو یا تین یا چار یا جتنے بھی دعوت دار ہیں، سب کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جڑتا ہے۔ اور اس کی وجہ وہی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی ہوئی ہے کہ اللہ تو میری نسل میں سے، جب اللہ نے ان سے یہ کہا قال انی جاعلک للناس اماما، ہم نے آپ کو لوگوں کا امام بنایا ہے، ہم نے آپ کو لوگوں کا پیشوا بنا دیا ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً یہ التجا فرمائی ہے قال ومن ذریتی، اللہ صرف مجھے نہیں بلکہ میری اولاد کو بھی امامت کے فریضے پر، امامت کے منصب پر فائز فرما دے۔ تو یہ امامت کا جو منصب ہے، اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں، آپ کی نسل میں اس کو مختص کر دیا ہے، اور اس کا اظہار پھر جب یہ آپ نے یہ دعا فرمائی ہے، تو ساتھ ہی اللہ کی طرف سے ایک تخصیص کر دی گئی، ایک تقید کر دی گئی، ایک تعین کر دی گئی، کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی نسل کے تمام لوگوں کو اس سے نوازا جائے گا، بلکہ یہ وعدہ قال لا ینال احد الظالمین، جو آپ کی ملت میں سے، آپ کی امت میں سے جو ظلم کا شکار ہو جائیں گے، یعنی جو شرک کی طرف چلے جائیں گے، ان کے ساتھ ہمارا یہ وعدہ نہیں ہوگا، ہمارا وعدہ ان کے ساتھ ہے جو آپ کے راستے پر رہیں، آپ کے روشن راستے پر کھڑے رہیں، آپ کو مشعل راہ سمجھتے رہیں، اور آپ کو اپنا پیشوا بنائے رکھیں گے، ان کے ساتھ ہمارا یہ وعدہ ہے، اور یہ وعدہ اللہ نے پورا کیا ہے۔ اگر مختصراً ہم اس بات پہ آنے سے پہلے آپ کی زندگی کا جائزہ لیں کہ کس طرح کی امتحان اور کس طرح کی آزمائشیں آپ کو درپیش رہیں، اور پھر کس طرح کے انعامات آپ پر کیے گئے، اور کس طرح کی انتہا پہ جا کے آپ کو آزمایا گیا اور آپ پھر بھی کامیاب نکلے، تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر انعامات کی، احسانات کی بارش فرمائی۔ سب سے پہلے اگر ہم زندگی کے ابتدائی حالات کو دیکھیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ایسے گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں جو بتوں کی پرستش کرنے والا ہی نہیں بلکہ بتوں کو بنانے والا ہے، بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ بتوں کو بنانے والا یا بت گری کے حوالے سے جو سب سے بڑا گھرانہ تھا، جو سب سے بڑے پروہتوں کا گھرانہ تھا، جو سب سے بڑے مذہبی پیشواؤں کا گھرانہ تھا، اس میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوتی ہے۔
یعنی سیدنا ابراہیم علیہ السلام ایسے خاندان میں پیدا ہوئے ہیں جو لوگوں کو مذہبی معاملات، مذہبی تعاملات، مذہبی رسومات میں خود ان کی رہنمائی کرنے والا ہے، اور خود بت بنا بنا کر دینے والا ہے، اور بتوں کے ساتھ جو عقائد منسوب کرنے ہیں یقیناً یہ کام بھی مذہبی پیشوا ہی کیا کرتے ہیں کہ اس بت سے یہ فائدہ ہوگا اور اس بت سے یہ فائدہ ہوگا، یہ فلاں چیز کا خدا ہے اور یہ فلاں چیز کا خدا ہے۔ تو ایسے گھرانے میں جو آپ کے والد کا نام قرآن مجید میں ذکر کیا گیا ہے آزر، بعض لوگوں نے اس کا ترجمہ، اس کا لغوی معنی بھی بت گھر بنایا، بت گھر کا کیا ہے۔ لہٰذا آپ ایسے گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں جو بت بنانے والا ہے، اور بتوں کے ساتھ یہ جو تقدس کا ایک رویہ ہے وہ پروان چڑھانے والا ہے، اس گھر میں آپ پیدا ہوتے ہیں۔ اور ظاہر ہے اگر کسی بڑے مذہبی کے آدمی کے گھر میں کوئی بچہ پیدا ہو جائے تو وہ اپنے باپ کی کاپی کرتا ہے، اپنے باپ کے پیچھے چلتا ہے، اپنے باپ کے نظریات کو پروموٹ کرتا ہے اور اسی کا امین سمجھا جاتا ہے۔ لیکن یہ بالکل نئی بات تھی ان کے لیے، اس معاشرے کے لیے، یعنی جن کو تقدیس حاصل ہے وہی اسی گھرانے سے۔ جو عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ یہ جو شرک کا جتنا بھی کاروبار ہے وہ کل پرانے زمانے میں ہوتا تھا یا آج کے زمانے میں ہو، یہ ہوتا ہے داستانیں مشہور کرنے سے کہ یہ فلاں جو شخص ہے یا فلاں جو چیز ہے اس سے یہ فائدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ نفع نقصان کسی کے ساتھ وابستہ کیے بغیر کسی کی عبادت نہیں کروائی جا سکتی یا کسی کے لیے تقدس پیدا نہیں کیا جا سکتا، یہ سامنے کی بات ہے۔ لہذا جو خاندان داستانیں بنانے والا ہے، جو خاندان ان بتوں کی تقدیس بیان کرنے والا ہے اور بتوں کے ساتھ منسلک کرنے والا ہے، اگر اسی گھرانے میں سے کوئی شخص اٹھ کے یہ کہنا شروع کر دے کہ ما ہذہ التماثیل اللاتی انتم لہا عاکفون، ابا جان یہ کیا مورتیاں ہیں، یہ کیا بت ہیں، یہ کیا تصویریں ہیں جن کی آپ عبادت کرتے ہیں، جن کا آپ طواف کرتے ہیں، جن کا آپ اعتکاف کرتے ہیں، جن کا آپ تقدس پالتے ہیں، یہ بناتے بھی آپ ہیں اور ان کو بنانے کے بعد ان کے ساتھ داستانیں بھی آپ منسوب کر دیتے ہیں۔ اگر کوئی وہاں سے کھڑا ہو جائے یہ سوال لے کر تو سارا معاشرہ ہل کر رہ جائے گا کہ وہ جس بات پر اعتماد کرتے ہیں، وہ جس گھرانے کی بات پہ اعتماد کرتے ہیں اور جس گھرانے پر اعتماد کر کے وہ اس کاروبار میں ملوث ہوتے ہیں یا عبادت کا یہ تصور اپنے اندر پالتے ہیں، اگر انہی میں سے کوئی انکار کرے اور انکار بھی دلائل کے ساتھ کرے تو بہرحال شرک کی ساری عمارت لرزنے لگتی ہے۔ اور یہی ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے معاملے میں کہ سب سے پہلے انہوں نے اپنے گھر سے بات شروع کی ہے، یہ نہیں ہے کہ سب سے پہلے باہر نکل گئے ہیں۔ اور یہ انبیاء کی سنت بھی ہے، انبیاء علیہ السلام کی یہ سنت ہے کہ وہ اپنے گھر سے بات شروع کرتے ہیں۔ خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ دیکھیے کہ جب آپ کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے پیغام دے دیا کہ آپ کو اللہ نے اپنے لیے رسول چن لیا ہے اور آپ آخری رسول ہیں، اور جب یہ پیغام، جب آپ تلاش کر رہے تھے کہ حقیقت دنیا کیا ہے، حقیقت حال کیا ہے، رب کا صحیح تصور کیا ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ کو جب وحی عطا فرمائی جس کے بارے میں قرآن فرماتا ہے وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، جب آپ روشنی تلاش کر رہے تھے اور ہم نے آپ کو روشنی کا راستہ ہی نہیں بلکہ ہم نے آپ کو روشنی کا منبع بنا دیا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے پہلے آپ پر جو وحی اتاری گئی اس میں آپ کو یہی بتایا گیا کہ حقیقت کیا ہے، آپ کا خالق کون ہے، آپ کا بنانے والا کون ہے۔ اور جب آپ نے اس بات کو بیان کرنے کی باری آئی تو آپ سے کہا گیا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، آپ نے پہلے معاشرے کو دعوت نہیں دی ہے، آپ نے پہلے لوگوں کو دعوت نہیں دی ہے، آپ نے پہلے شہر والوں کو دعوت نہیں دی ہے، بلکہ اپنے گھر سے شروع کیا اور سب سے پہلے اپنی بیوی سے بات کی ہے، جس کے بعد انہوں نے سب سے پہلے ایمان بھی قبول کیا۔ اور اسی وجہ سے تمام مرد و عورتوں میں سے اگر سب سے پہلے کسی کا ایمان ثابت ہے تو وہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا اسی وجہ سے ہے کہ آپ کو حکم یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے گھر والوں سے بات کیجیے۔ لہذا آپ نے اپنے گھر والوں سے بات کی، اور گھر میں جو دوسرا فرد آپ کے ساتھ رہتا ہے غلام، اور تیسرا فرد آپ کے ساتھ آپ کے جو چچا زاد بھائی، اور آپ نے بیٹوں کی طرح ان کو پالا سیدنا علی۔ پھر جب باہر نکلے ہیں تو دوستوں میں سب سے پہلے، قریبی دوستوں میں سب سے پہلے، یہ جو یا رازدان دوست ہیں ان میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر اس کے بعد خاندان والوں کو بلائے۔ لہذا یہ ترتیب رہی ہے ہر نبی کے زمانے میں کہ اس کی دعوت کا سب سے پہلے جو مستاق ہوتے ہیں، یہ سب سے پہلے جو سامعین ہوتے ہیں، یا جن کو سب سے پہلے ان کی دعوت متاثر کرتی ہے، اثر انداز ہوتی ہے، ان کا گھرانہ ہوتا ہے۔ نبی مکرم علیہ السلام نے بھی سب سے پہلے اپنے گھرانے کو دعوت دی ہے۔ جب عمومی دعوت اور اعلانیہ دعوت کی بات بھی آتی ہے
تو آپ کو یہ حکم دیا گیا ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھرانے والوں کو ڈرائیے، لہذا آپ نے اپنے گھرانے والوں کو جمع کیا، اپنے خاندان کو جمع کیا، اس میں آپ کے سارے چچا بھی تھے، اس میں آپ کی ساری پھوپھیاں بھی تھیں، آپ کے رشتہ دار بھی تھے، وہ سارے رشتہ داروں یعنی ایک خاندان آل بنی ہاشم جو ہے ان کو جمع کر کے آپ نے ان کے سامنے حقیقت حال رکھی اور بتایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور یہ میرا ایجنڈا ہے، یہ مجھے اللہ نے حکم دیا ہے، یہ ہماری دعوت ہے، اس کو آپ مان لیجئے۔ اس پر جو انہوں نے بعض خاندان کے بعد لوگوں نے جو کچھ بھی کیا وہ ایک اور کہانی ہے یا طویل داستان ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی سب سے پہلے اپنے گھر سے بات کی ہے، اپنے والد سے کہا ہے یا اباتی ما ہذہ التماثیل، یہ کیا مورتیاں ہیں، یہ کیا تصویریں ہیں، یہ کیا بت ہیں جو خود ہی آپ بناتے ہیں اور ان کے بارے میں خود ہی داستانیں گھڑتے ہیں اور خود ہی ان کی تقدیس بیان کرتے ہیں۔ اور اس کی انتہا یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک موقع آتا ہے، یعنی باپ نے روکا، بیٹا ظاہر ہے ان کو دعوت دے رہا ہے، اور یہاں تک بات پہنچی کہ باپ یہ کہتا ہے لا الم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، اگر تو ابراہیم باز نہ آیا تو میں تجھے سنگسار کر دوں گا اور تجھے گھر سے نکلنے پر مجبور کر دوں گا، تجھے گھر سے جلاوطن کر دوں گا۔ یہاں تک کیفیت پہنچی ہے، یہ پہلا امتحان تھا، یہ پہلی آزمائش تھی جو آپ کی گھر سے شروع ہوئی کہ آپ کی مخالفت گھر سے شروع ہوئی۔ حالانکہ عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ جو دعوت دینے والا یا جو بڑا شخص پیدا ہوتا ہے، جو شخص نمایاں ہوتا ہے، ممتاز ہوتا ہے، منفرد ہوتا ہے، وہ اپنے گھر بات کرتا ہے، وہ اپنے گھر والوں کو دعوت دیتا ہے تو گھر والے اس دعوت سے متاثر ہو کر اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ یہ چند ایک مثالیں ہیں جہاں گھر والے مخالف ہوئے یا خاندان والے دشمن بنے۔ نبی مکرم علیہ السلام کے معاملے میں آپ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جب اپنے گھر بات کی ہے تو آپ کی اہلیہ، آپ کے بھائی اور آپ کی بیٹی اور آپ کے بچے اور آپ کے غلام اور آپ کے دوست آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ ہاں، خاندان میں سے ایک پہلو جو ہے، ایک چچا جو ہے اس نے انکار کیا اور بہت شدید انکار کیا اور بہت زیادہ بڑی مہم چلائی، جبکہ اللہ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس خاص چچا کے حوالے سے ایک پوری سورہ نازل فرمائی، تبت یدا ابی لہب متب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب۔ یہ ابو لہب کے بارے میں یہ مذمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس وقت آئی جب اس کی دشمنی کی انتہا ہو گئی۔ لیکن عمومی طور پر آپ کے خاندان نے آپ کو سپورٹ کیا، حضرت ابو طالب نے آپ کو سپورٹ کیا، آپ کے دیگر چچاؤں نے آپ کو سپورٹ کیا، اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خود حقیقی باپ آپ کا شدید دشمن ہے، آپ کا مخالف ہے اور قوم کا ساتھی ہے۔ یہاں امتحان مختلف طرح کا ہے۔ جب اس امتحان سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پاس ہوئے تو آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسے نوازا، اور یہی ہمیں حکم ہے بطور مسلم امت کے، ہمیں یہ حکم دیا گیا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے کہ باپ ماں اگرچہ مشرک ہوں، وہ آپ کو شرک کی طرف پکارے تب ان کی بات نہیں مانی جائے گی، اور اگر شرک کے علاوہ ان کا کوئی بھی حکم ہوگا دنیا کے حوالے سے تو ان کی اطاعت کی جائے گی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تعلیم ہمیں دی اور قرآن مجید نے یہی ہم سے کہا، وَإِن جَاهَدَاكَ أَن تُشْرِكَ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، اگر ماں باپ تمہیں شرک کی طرف آمادہ کریں پھر بات نہیں مانو گے، پھر ان کی بات نہیں سنی جائے گی، پھر ان کی اطاعت نہیں کی جائے گی، وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، لیکن ان کے ساتھ دنیا میں اچھا سلوک کرنا پھر بھی تمہاری ذمہ داری ہوگی۔ یعنی اگر مشرک والدین بھی ہوں تو ان کے ساتھ نیکی کرنا، یہ حکم ہے اللہ کا، اللہ کے نبی کا یہ فرمان ہے، اللہ کے نبی کی طرف سے یہ تربیت دی گئی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس ان کے ایک چچا جو رضائی چچا ہیں اور وہ شرک پر قائم تھے، وہ آئے ملنے کے لیے، آپ نے ان کو ملنے کی نہ صرف اجازت دی بلکہ ابھارا، ترغیب دی کہ اگرچہ وہ مشرک ہیں، ایسے ہی آپ کے خاندان، آپ کی جو اہلیہ ہیں، دیگر ازواج ہیں، ان میں سے بعض کے مشرک والدین ان سے ملنے آتے تو آپ ان سے ملنے کے لیے باقاعدہ طور پر اپنی بیویوں کو نہ صرف اجازت بلکہ ترغیب دیا کرتے۔ اور آپ نے یہ تعلیم دی ہے، آپ نے مختلف لوگوں کو، اس کی تفصیل الگ ہے، آپ نے مختلف لوگوں کو یہ حکم دیا اپنی ماؤں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ شرک پر قائم تھیں اور وہ آپ کے ساتھ برا سلوک کرتی تھیں، لیکن نبی پاک علیہ السلام ان کو اچھا سلوک کرنے کی ترغیب دیتے ہیں اور پھر بالآخر آپ کی دعا سے ابو ہریرہ کی والدہ جو ہیں وہ مسلمان ہو جاتی ہیں۔ ام سعد کا واقعہ بڑا معروف ہے، وہ اپنے بیٹے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ابھارتی ہیں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اچھا سلوک کرنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ یہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا رویہ اور طرز عمل رہا، آپ نے مشرک رشتہ داروں کے ساتھ بھی قرابت داریاں توڑنے کا یہ نہیں کہا، ان کے ساتھ قرابت داری نبھانے کا حکم دیا ہے۔ لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اسی طرح سے اس سنت کے بانی ہیں کہ وہ کہتے ہیں
کہ ٹھیک ہے تم مجھ سے مجھے گھر سے نکالنا چاہتے ہو، ٹھیک ہے تم میرے شدید دشمن ہو، ٹھیک ہے تم میرے نظریے کے مخالف ہو، ٹھیک ہے عقل کی بات آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، لیکن میں آپ کے اس رویے کے باوجود کہ آپ مجھے گھر سے نکال دیں، آپ مجھے سنسار کرنا چاہتے، آپ قوم کی مدد کرنا چاہتے میرے مخالف، سلام علیک، میں پھر بھی تم پر سلامتی بھیجتا ہوں، سَأَسْتَغْفِرُ لَكَ رَبِّي، اور میں تمہارے لیے اپنے رب سے یہ دعا کرتا رہوں گا کہ اللہ تمہیں ہدایت دے دے۔ یہ اپنے باپ کے بارے میں ان کا رویہ ہے، اور ہمیں بھی ایسا رویہ اختیار کرنا چاہیے، جہاں نظریاتی اختلاف آ جائے اس کے باوجود بھی ہمیں اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ پہلا امتحان تھا۔ اس کے بعد جب گھر سے مخالفت شروع ہو گئی، تو آپ اچھی طرح سے ناظرین کرام اندازہ کر سکتے ہیں کہ جس شخص کی مخالفت گھر سے شروع ہو جائے، باہر والے اسے کتنا ایکسیپٹ کریں گے، کتنا اس کی تائید کریں گے، کتنا اس کو منظور کریں گے۔ لہٰذا پورا معاشرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دشمن بن کے کھڑا ہو گیا۔ پہلا امتحان گھر سے تھا، اور دوسرا امتحان پھر قوم سے شروع ہوتا ہے۔ پھر اب آپ قوم سے مناظرہ کر رہے ہیں، مکالمہ کر رہے ہیں، اور قوم سے مکالمات میں سے جو ابتدا ہے مکالمات کی، جس کو بعض لوگوں نے کہا کہ یہ آپ کے بچپن کا واقعہ ہے، اور جب آپ نے ستارے کو دیکھا، چاند کو دیکھا، سورج کو دیکھا، اور اس کے بارے میں آپ نے یہ نظریہ بنایا کہ یہ خدا نہیں ہو سکتا، تو پہلی وضاحت تو یہ ہے کہ ایک لمحے کے لیے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہ ستاروں کو، نہ چاند کو، نہ ہی سورج کو اپنا خدا اور رب مانا ہے۔ یہ طریقے استدلال ہے، یہ طرز استدلال ہے، یہ ایک انداز ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کہ انہوں نے فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا، جب رات کے وقت میں چمکدار ستارے کو دیکھا، جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں، جس کی لوگ پوجا کرتے ہیں، جو معاشرے میں خدا کے طور پہ جانا اور مانا جاتا ہے، اس کو سامنے رکھا اور تحقیق کے اصولوں پہ رکھ کے پرکھا۔ اور یہ تحقیق اب قبل نبوت ہے، یہاں کافی حد تک اتفاق ہے مفسرین کا کہ یہ قبل از نبوت تحقیق ہے، کہ وہ اپنی عقل سے اس بات کو، مظاہر فطرت کو عقل پر پرکھ کر قوم کو بتا رہے ہیں، ان سے پوچھ رہے ہیں کیا یہ خدا ہو سکتا ہے جو رات کو چمکے، جو چمکدار ہے۔ اب ظاہر ہے اگر یہ قطبی ستارہ ہے تو لوگ اس سے سمتیں معلوم کرتے ہیں، یہ لوگوں کو فائدہ بھی دیتا ہے، لوگوں کو نفع بھی دیتا ہے، یہ سمندروں کے جو مختلف راستے ہیں ان کی پیمائش بھی بتاتا ہے، یہ موسموں کا پتہ بھی دیتا ہے، یہ بہت ساری اس کے اندر بہت سارے، اور اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو انسانوں کے لیے نفع بخش بنایا ہے، یہ بات اپنی جگہ پہ مسلم ہے، یہ حقیقت ہے اپنی جگہ پر کہ ہر کائنات کے ہر مظہر فطرت میں انسانوں کا کوئی نہ کوئی فائدہ مضمر ہے۔ ہر ایک مخلوق کائنات کے اندر، جو مخلوق بھی آپ کو دکھائی دیتی ہے اور جو آپ کو دکھائی نہیں دیتی، یہ سب انسان کے کسی نہ کسی کام کی چیزیں ہیں، اور کوئی چیز اس قدرت کے کارخانے میں نہ نکمی ہے اور نہ ہی بے فائدہ انسان کے لیے، کچھ بھی بیکار پیدا نہیں کیا گیا، سب کچھ کچھ نہ کچھ انسان کو فائدہ دے رہا ہے، یہی بات سمجھنے کے لائق ہے۔ تو یہ بات اپنی جگہ موجود ہے کہ ستاروں سے فائدہ بھی ہوتا ہے، ستاروں کے اندر مختلف چیزوں کی، جیسے پھلوں کے اندر جو رس ہے، آج کی سائنس بتاتی ہے کہ ستاروں کی روشنی پھلوں کا رس بڑھا دیتی ہے، چاندنی کی جب راتیں ہوتی ہیں اور ستارے پوری طرح سے جن ملکوں میں روشن ہوتے ہیں، ان کے پھلوں کا رس، اس کا ذائقہ مختلف ہوتا ہے۔ آج کی سائنس، آج کی آپ کی جو ایگریکلچرل سائنس ہے، وہ آپ کو بتا رہی ہے، اور آج بھی لوگ اسی سے راستے معلوم کرتے ہیں، وقت کی تعین اسی سے ہوتی ہے، اور مختلف جو خطوط ہیں ان کی پیمائش، اور ملکوں کے جو خطوط ہیں ان کی پیمائش آج بھی ستاروں سے ہوتی ہے۔ یہ بات، یہ علم اپنی جگہ موجود ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اس ستارے کو، جس کو خدا سمجھا جاتا تھا، جو لوگوں کے نفع کا کسی نہ کسی حد تک لوگ سمجھتے ہیں کہ اس سے نفع ہوتا ہے، اس کو تحقیق پر رکھا کہ کیا یہ خدا ہو سکتا ہے، پھر وہ غائب ہو گیا۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا غائب ہو جانے والا، جو نفع دینے والا تھوڑی دیر کے لیے طلوع ہوتا ہے اور اس کے بعد غروب ہو جاتا ہے، کیا وہ لوگوں کو نفع رساں ہو سکتا ہے؟ کیا وہ لوگوں کو نفع دے سکتا ہے؟ جو خود محتاج ہے آنے جانے کے وقت کی تعین کا، اور جو خود اپنی مرضی سے مستقل رہ نہیں سکتا، کیا وہ خدا ہو سکتا ہے؟ اس بات پہ پرکھا اور کہا کہ میں کسی گم ہو جانے والے سے، کسی غائب ہو جانے والے سے محبت نہیں کر سکتا۔ یعنی یہ محبت معبود کی محبت کی طرح کی ہے، ویسے محبت آپ کسی بھی چیز سے کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ معبود کے طور پر کسی سے محبت کرتے ہیں، تو وہ معبود کیسا معبود ہے جو جب چاہے آپ کی دسترس میں نہ ہو، آپ اس سے بات نہ کر سکیں، آپ اس سے رابطہ نہ کر سکیں، آپ اس سے کچھ مانگ نہ سکیں، وہ مخصوص وقت کے لیے ظاہر ہوتا ہو، مخصوص وقت کے لیے نظر آتا ہو، اور اس کے بعد غائب ہو جاتا ہو۔ اس اصول پہ پہلے خدا کو اس کا انکار کیا، پھر چاند طلوع ہوا تو چاند کے بارے میں یہ سوچا کہ یہ زیادہ روشن ہے،
اب چاند بھی لوگوں کے نفع کے لیے ہے، چاند کی منزلیں آتی جاتا یہ دنوں کی تعین ہے۔ قل ہی مواقع للناس، اللہ کے قرآن نے یہ بتا دیا کہ لوگوں کی توقید کرتا، وقت کا اندازہ بتاتا ہے، یہ مہینوں کے پیمائش کرتا ہے، اور پھر اس میں اور بھی بہت ساری نشانیاں ہیں۔ اگر ہم اس کو سمندروں کے اتار چڑھاؤ کے حوالے سے دیکھیں تو مد و جزر کے حوالے سے چاند کا بڑا کردار ہے، یعنی موسموں کے تغیرات میں چاند کا بڑا کردار ہے۔ رات کی روشنی جب شدید تاریکی ہو تو چاند کی روشنی اس وقت، آج سے اگر ہم 4000 سال پہلے کی دنیا کو دیکھتے ہیں تو چاند رات کی روشنی کی ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، سبب ہے۔ اس وقت تو کوئی نہ لیمپ ہے، نہ سٹریٹ لائٹس ہیں، نہ کچھ اور اہتمام انتظام ہے، رات کے وقت صرف ایک ہی صورت ہے کہ آپ اگر سفر کرنا چاہتے ہیں تو چاند کی راتیں، جن راتوں میں چاند طلوع ہوتا ہے، جن راتوں میں چاند روشن ہوتا ہے، ان راتوں میں آپ سفر بھی کر سکتے ہیں، وگرنہ آپ محتاج ہیں دن کی شدید گرمیوں کے۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ سفروں کو دیکھیں، آپ کے اکثر اسفار جو راتوں کی جو سفر ہیں، جو جہاد کے مختلف غزوات کے سفر ہیں، وہ رات کی تنہائیوں میں ان دنوں میں ہیں جب چاند طلوع ہوتا ہے، تاریکی میں سفر ہو ہی نہیں سکتا تھا اس دور میں۔ لہذا رات کے روشن ہونے کے لیے چاند ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ یہ مختلف قسم کے فائدے ہیں جو چاند سے ہوتے ہیں، اور اس سے علاوہ بھی بہت سارے فائدے ہو سکتے ہیں، لہذا اس کو بھی اصول پر پرکھا کہ کیا یہ خدا ہے، یہ اس سے زیادہ فائدے ہو رہے ہیں۔ پھر جب وہ بھی غروب ہو گیا تو کہا یہ کیسا خدا ہے، اور لئن لم یہدنی ربی، اگر مجھے میرے رب نے ہدایت نہ دی تو میں گمراہ قوم میں سے ہو جاؤں گا، یعنی مجھے ہدایت نہیں مل سکتی۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہاں اظہار کر دیا۔ اس کے بعد سورج، چونکہ آج بھی دنیا میں سورج کی پوجا کرنے والے لوگ موجود ہیں اور سورج کی عبادت کرنے والے لوگ، اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد بھی ایک زمانہ آیا جب انہی کی نسل میں سے سیدنا سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے ایک بہت بڑی حکومت عطا فرمائی، اور ایسی حکومت جس کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے، اور وہ روزانہ ایک مہینے کی مسافت صبح کرتے ہیں اور ایک مہینے کی مسافت عصر کے بعد کرتے ہیں، اور اپنے تخت پہ بیٹھ کے فضائی سفر کرتے ہیں، اور ایک بہت بڑی سلطنت آپ کو دی گئی۔ تو وہ ایک قرآن مجید کے اندر واقعہ آتا ہے جس کا میں تفصیل عرض نہیں کر سکتا، مختصر اشارہ کرتا ہوں کہ جب ہدہد کی حاضری لگانے کی باری آئی تو کہا کہ مجھے کیا ہوا کہ مجھے آج ہدہد نظر نہیں آ رہا، یا وہ غائب ہے، اور اگر وہ کسی وجہ کے بغیر غائب ہوا، لا اعذبنہ عذابا شدیدا، آج میں اسے سخت ترین سزا دوں گا، اسے قتل کر دوں گا، یا پھر وہ میرے پاس کوئی دلیل لے کر آئے۔ اور جب ہدہد آیا اس نے کیا دلیل دی کہ میں ایک ایسی قوم کی خبر لایا ہوں، وجیتو کبھی سبا بنبا یقین، میں قوم سبا کی ایک یقینی خبر لے کے آیا ہوں کہ وہ قوم ایسی ہے، اس کی ترقی کا منظر یہ ہے، اس کی طاقت کا عالم یہ ہے، اس کے اوپر راج کرنے والی ایک ملکہ ہے جو بلقیس نامی ہے، اور اس کا تخت بہت بڑا ہے، اس کا عرش بہت بڑا ہے، اس کی جو صلاحیت ہے، اس کی فوجی صلاحیت بہت طاقتور ہے۔ یہ ساری باتیں سننے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام اس سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ ان کا عقیدہ کیا ہے۔ اب وہ عقیدہ بتاتے ہوئے کہتا ہے کہ وہ یعبدون للشمس من دون اللہ، عقیدہ تو ان کا بڑا ہی غلیظ ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ اب آپ اس قوم کو دیکھیے، وہاں بھی سورج کی پوجا ہو رہی ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں بھی سورج کی پرستش ہو رہی ہے، تبھی ابراہیم علیہ السلام نے سورج کو سامنے رکھ کے کہا کہ یہ سب سے بڑا ہے، یہ سب سے روشن ہے، یہ آیا ہے تو دن کا کاروبار شروع ہوا ہے، یہ آیا ہے تو دنیا روشن ہو گئی ہے۔ یہ اس کے ظاہر سورج کے فائدے ساری مظاہر فطرت سے بڑھ کر ہیں۔ سورج جہاں طلوع نہیں ہوتا، آپ ان ملکوں کے حالات، ان ملکوں کی اکانومی، ان ملکوں کی معیشت، ان ملکوں کی تجارت، ان کی زراعت کا عالم دیکھ لیجئے، اور جہاں سورج زیادہ روشن رہتا ہے، آج تو سورج سے، آپ سورج کی تمازت سے پوری دنیا میں جو انرجی کرائسز ہیں ان پر کنٹرول کیا جا رہا ہے کہ سورج کے ذریعے سے بہت ساری انرجی پیدا کی جا رہی ہے، یعنی سورج کے آنے سے بہت سارے فوائد ملتے ہیں، اور فوائد کے اعتبار سے یہ مظاہر فطرت میں سب سے طاقتور عنصر ہے۔ لہذا اس کے بارے میں سوچا کہ یہ خدا ہو سکتا ہے، ہذا ربی ہذا اکبر، یہ بڑا بھی ہے۔ لیکن جب وہ بھی غائب ہو گیا تو کہا انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یہ پہچان کروا لی کہ یہ سب مخلوقات ہیں، یہ سب تخلیقات ہیں، یہ خالق نہیں ہو سکتے، ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو خود خالق ہے، جو یہ تو وقت کے پابند ہیں، یہ تو اپنے وقت سے پہلے آ نہیں سکتے، اور اپنے وقت کے بعد رک نہیں سکتے، تو جو پابند ہو وہ خدا نہیں ہوتا۔ یہ اصول ہے آج کی دنیا میں بھی، جو پابند ہو، جو محتاج ہو خود، وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ آج بھی اگر جو جہاں جہاں کہیں تصورات ایسے پائے جاتے ہیں،
جیسے ہمارے پڑوس میں ایک بہت بڑا ملک ہے جس میں یہ تصورات پائے جاتے ہیں، خود ہمارے اندر بہت ساری خامیاں موجود ہیں، تو آپ اندازہ کیجئے جو خود پابند ہو، جو خود محتاج ہو، وہ حاجت روا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ کیسے مشکلیں لوگوں کی ٹال سکتا ہے؟ جو خود مشکلوں میں پھنس جاتا ہو، جو خود وقت کا پابند ہو، وہ خدا نہیں ہو سکتا، جو خود مخلوق ہو وہ خالق نہیں ہو سکتا۔ یہ بات حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سمجھ آ گئی اور وہ فرماتے ہیں کہ میرا چہرہ، میں اپنا چہرہ اس طرف کرتا ہوں جو ان سارے زمین و آسمان کے تمام مظاہر کا، تمام معاملات کا خود خالق ہے، جو فاطر ہے، میں اس کی پوجا کرتا ہوں، میں اس کی پرستش کرتا ہوں، میرا رخ اس کی طرف ہے، میں اپنی سمت کو صحیح کرتا ہوں، اور میں حنیفہ، میں یکسو ہوں کہ صرف ایک خدا ہوگا، یہ سارے مل کر خدا نہیں ہو سکتے۔ وما انا من المشرکین، اور ساتھ ہی اپنی قوم سے برات کا اعلان ہے کہ میں ان جیسا مشرک نہیں ہو سکتا، میں ان کا ساتھی نہیں ہو سکتا۔ یہ امتحان تھا۔ اب جب یہ امتحان پاس کر لیا تو اللہ نے آپ پر انعام فرمایا اور آپ کو نبوت کا تاج پہنا دیا۔ یہ پرکھ کے بعد اللہ نے آپ پر انعام فرمایا۔ اب جب انعام فرما دیا ہے اور نبی نبوت کے اظہار کے بعد اس پر جو سب سے بڑی ذمہ داری ہے وہ کیا ہے؟ کہ وہ اب دعوت دے گا، وہ جس بات کو حق سمجھتا ہے، جو بات اس پر نازل کی جاتی ہے، وہ بات لوگوں تک پہنچانے کا پابند ہوگا۔ آپ اس بات کی اہمیت یوں سمجھیے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دو مواقع پر اپنی شہادت دی ہے، پبلکلی عوامی سطح پر آپ نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے۔ پہلا موقع وہ ہے جب آپ اپنی دعوت کا آغاز کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کوہ صفا پہ چڑھ کے لوگوں کو پکار پکار کے نام لے لے کر قبیلوں کے اور قبیلوں کے سرداروں کے ان کو بلاتے ہیں، جمع کر کے سب سے پہلے شہادت لیتے ہیں، بتاؤ میرے بارے میں تم کیا کہتے ہو، مجھے کیسا پایا، میں تمہارے اندر ایک وقت میں نے گزارا ہے، لقد لبست فیکم عمر من قبل ہی، میں نے تمہارے اندر ایک وقت گزارا ہے، مجھے تم کیسا پاتے ہو، میرے بارے میں کیا کہتے ہو۔ لوگوں نے کہا کہ آپ صادق و امین ہیں، آپ سچے ہیں، آپ ہمیشہ امانت داری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور آپ کی ایک ایک بات پہ ہمیں یقین ہے۔ پھر آپ نے آزمایا، پھر آپ نے فرمایا کہ اگر میں یہ کہہ دوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے، جو ممکن نہیں بات نظر آتی، کیونکہ اگر اس زمانے میں کوئی لشکر آپ مکہ پر حملہ آور ہونے لگتا تو اس کی خبر مہینوں پہلے یا ہفتوں پہلے یا دنوں پہلے ضرور ہو جاتی، اس لیے کہ تب کوئی فضائی حملہ نہیں ہو سکتا تھا، تب کوئی فوج جو ہے وہ کسی گاڑی پہ بیٹھ کے نہیں آ سکتی ہے، وہ اس وقت کے جو ذرائع حمل و نقل ہیں، جو ذرائع ہیں آنے جانے کے، وہ اونٹوں گھوڑوں پہ بیٹھ کے آ سکتی ہے، اور اونٹوں گھوڑوں پہ آنے والوں کی خبریں پہلے سے مل جاتی تھیں۔ اس کے باوجود آپ نے آزمایا کہ اگر میں یہ کہہ دوں، یہ سب باتیں میری خبر کے مخالف ہوں، لیکن میری خبر یہ ہو کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک ایسا لشکر ہے جس کو تم سامنا نہیں کر سکتے، جو تم پر حملہ ور ہونے والا ہے، بتاؤ میری خبر کے اس طرح کی خبر پر تم کیا کہو گے۔ وہ کہتے ہیں آپ یہ بات کہہ دیں، ویسے یہ ماننے والی بات نہیں ہے، لیکن اگر آپ کہہ دو تو ہم یہ ماننے کو بھی تیار ہیں جو ہماری عقل میں نہیں آتا، اس لیے کہ آپ سچے ہیں۔ یہ بات جب آپ نے کر دی، اس کے بعد آپ نے دعوت پیش کی ہے، ایک یہ وقت ہے، اور ایک وقت وہ ہے جب یہ دعوت تمام ہو گئی، جب اللہ کی طرف سے پیغام آ گیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ہم نے اس دین کو مکمل کر دیا ہے۔ یعنی وہ نو ذی الحج کا دن، یوم عرفہ کا دن، جو آپ نے اپنی زندگی کا حج کیا، جس کو خطبہ حجت الوداع کہتے ہیں، اس کے آخر پر آپ نے لوگوں سے شہادت لی کہ لوگوں بتاؤ، مجھ پر ایک ذمہ داری تھی کہ میں تمہیں ایک ایک بات اللہ کی طرف سے آنے والی ایک ایک آیت سمجھاؤں، ایک ایک بات سمجھاؤں، دین کا ایک ایک حکم تم تک پہنچاؤں، بتاؤ میں نے اپنی ذمہ داری صحیح طرح سے ادا کی یا نہیں کی، حل ادیت الامانہ، حل نصحت الامہ، حل بلغت الرسالہ، کیا میں نے وہ پیغام رسالت پہنچا دیا، کیا میں نے وہ نصیحت تمام کر دی، کیا میں نے وہ جو میں نے مجھے میرے ذمے امانت تھی اس کی ادائیگی میں نے پوری طرح سے کر دی۔ لوگوں نے یہاں شہادت دی، جیسے آپ کی زندگی کی دعوتی زندگی کی ابتدا میں آپ کی شہادت دی تھی، یہاں بھی شہادت دی، نعم ادیت الامانہ، ہاں آپ نے امانت کو ادا کر دیا، نصحت الامہ، آپ نے امت کو نصیحت تمام کر دی، وہ بلغت الرسالہ، اور آپ نے اپنا پیغام حق ہر صورت میں پہنچا دیا ہے۔ گویا ہر نبی کی ذمہ داری ہے کہ جو بھی اس پر نازل ہوتا ہے، جو بھی اس پر بھیجا جاتا ہے، وہ اس کو لوگوں کے سامنے بیان کرنے کا پابند ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر جو تیسرا بڑا امتحان تھا وہ یہ ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اب آپ یہ دعوت لوگوں تک پہنچائیں، اب بات گھر کی نہیں ہے، اب بات قوم کی نہیں، آپ عمومی طور پر دعوت دیں گے، ہم نے آپ کو نبوت کے مقام پر فائز کر دیا ہے۔ لہذا سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ دعوت کا آغاز کیا ہے
تو اب یہ مکالمہ قوم کے ساتھ نظر آتا ہے کہ وہ اپنی قوم کو بلاتے ہیں، بار بار ان کے سامنے یہ بات رکھتے ہیں کہ جو تصویریں، جو بت تمہیں تمہاری بات نہیں سن سکتے، تمہیں جواب نہیں دے سکتے، تمہارے نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں، تم کیسے ان کی پرستش کر لیتے ہو، کس طرح سے ان کے سامنے چڑھاوے چڑھاتے ہو، کس طرح سے ان کے سامنے نظر و نیاز لاتے ہو، کیسے ان کو اپنا خدا مان لیتے ہو، عقل کی بات کرو، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جن کو تم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو، لکڑی کے ہوں وہ پتھر کے ہوں، تم خود تراشتے ہو، ان کی شکلیں تم بناتے ہو، تو اس کے بعد ان کے سامنے تم جھک جاتے ہو۔ اور آج بھی یہ سوال ہمارے پڑوس میں اور ہمارے اندر رہنے والے بہت سارے ایسے جو شرک کرنے والے لوگ ہیں، جو بتوں کی پوجا کرنے والے لوگ ہیں، جو پرستش کرنے والے لوگ ہیں، جو مورتیوں کو پوجنے والے لوگ ہیں، ان سے یہ سوال کیا جا سکتا ہے کہ آپ خود تراشتے ہو، آپ ان بتوں کی شکلیں بھی خود بناتے ہو، آپ پیتل کے بنائیں، سونے کے بنائیں، لکڑی کے بنائیں، پتھر کے بنائیں، خوبصورت بنائیں، بدصورت بنائیں، خوفناک بنائیں یا اچھی صورت والے بنائیں، سب آپ بناتے ہیں، تو جس کو بناتے آپ ہیں وہ خود خالق کیسے ہو سکتا ہے، وہ خود مالک کیسے ہو سکتا ہے؟ بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ سوال کیا اپنی قوم سے، اور بار بار کیا، قوم کو دعوت دی، اور ہر نبی کا یہ کام ہے کہ وہ اپنی قوم کو پھر کھلے عام جب دعوت دیتا ہے تو نتائج کی پرواہ نہیں کرتا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بھی نتائج کی پرواہ نہیں کی، اور ان نتائج کی پرواہ نہ کرنے میں آپ اس حد تک چلے گئے ان کو سمجھانے کے لیے۔ اب اس میں ان کی دشمنی اور تعصب، نبی دشمنی اور تعصب سے پاک ہوتا ہے، نبی انتقام سے پاک ہوتا ہے، انتقامی جذبات سے پاک ہوتا ہے، لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انتقامی جذبات کے تحت ان کے بتوں کو توڑ پھوڑ نہیں کی ہے، بلکہ ان کی محبت کی بنیاد پہ اور ان کی خیرخواہی کی بنیاد پہ بتوں کو توڑ کر ایک موقع پیدا کیا کہ وہ سوچنے پر کچھ نہ کچھ غور و فکر کریں، سوچنے پر قائل ہو جائیں، سوچنے کی کوشش کریں، اور وہ واقعہ ہمارے سامنے ہے۔ یہ بہت بڑی آزمائش تھی، پوری قوم کی دشمنی مول لینا تھی، لیکن اللہ کی محبت میں جب آدمی اس طرح سے رچ بس جاتا ہے تو پھر قوموں کی دشمنیاں اسے کبھی بھی پریشان نہیں کرتی، پھر لوگوں کی دشمنیاں کبھی بھی اس کا راستہ نہیں روکتی، پھر لوگوں کے جو خوف کے خدشات ہیں یا خطرات ہیں وہ اس کا راستہ کبھی بھی بلاک نہیں کرتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے کہا آپ بھی ہمارے ساتھ میلے پہ چلیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں انی سقیم، میں تو بیمار ہوں، بیمار کا مطلب جو عقیدہ تمہارا ہے میں اس سے بیمار ہوں، میں وہ عقیدہ اختیار نہیں کر سکتا، یعنی تم نے جانا ہے میلے میں ایک مخصوص نظریے کے لیے، تم جاتے ہو میلے میں عبادت کے تصور کے لیے، میں جا ہی نہیں سکتا، اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا، لہذا وہ قوم چلے گی، اور آپ نے کلہاڑا اٹھایا اور ان کی جو عبادت خانہ ہے جس کو بڑی مشکلوں سے انہوں نے بڑے چاؤ سے ان کے خوبصورت لباسوں کے ساتھ اور نظر نیاز اور چڑھاووں کے ساتھ اس کو معمور کیا ہے، اس کی سارے خداؤں کو اور سارے بتوں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیا، اور ایک جو سب سے بڑا ہے، جس کو وہ سب سے بڑا خدا سمجھتے ہیں، اس کے پاس کلہاڑا رکھ دیا، اور جب قوم واپس آئی اپنی عبادت سے، اپنے میلے سے فارغ ہو کر، اپنے ہاؤ ہو اور لہو و لعب کے اس شغل سے واپس آتے ہیں تو دیکھا اب ان کے بتوں کا کیا حال ہو چکا ہے، ان کے خداؤں کے ساتھ ایسا کس نے کیا ہے، تو فوراً آپس میں بات کرتے ہیں کون ایسا کر سکتا ہے۔ اب یہ بات بڑی دلچسپ ہے اس حوالے سے کہ توحید پرست مشرک معاشروں میں ہمیشہ توحید پرست ایک تو تھوڑے ہوتے ہیں اور ان کی پہچان بھی بڑی شاندار ہوتی ہے، وہ معروف ہوتے ہیں، اس لیے کہ تھوڑے ہوتے ہیں اس لیے بھی معروف ہوتے ہیں، حق کہنے والے ہمیشہ تھوڑے ہوتے ہیں اور وہ معروف ہوتے ہیں معاشروں میں، تو کہتے ہیں فتح یذکرہم یقال لہ ابراہیم، ایک نوجوان کا نام سنتے ہیں جس کا نام ابراہیم ہے اور یقیناً اس کی دعوت ہی ایسی ہے، وہی ہمارے خداؤں کا مخالف ہے، وہی ہمارے خداؤں کو جو ہے وہ سخت باتیں کرتا ہے، وہی ہمارے خداؤں کے خلاف ہے، لہذا یہ کام وہی کر سکتا ہے، اور کون کر سکتا ہے، اور کس کی ضرورت ہو سکتی ہے؟ اب وہ خود بھی مان رہے ہیں کہ ہمارے خداؤں کا ایک دشمن ہے جس پر ہمارے خداؤں کا کوئی زور نہیں چلتا، اور اس نے آ کے یہ ہمارے خداؤں کو توڑ دیا ہے، ان کے جو ہیں وہ آزاد توڑ کاٹ ڈالے ہیں، لہذا سب نے ابراہیم علیہ السلام کو بلایا اور ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے یہ کیا ہے، تو اب آپ دیکھیے آپ انکار نہیں کر رہے، یہاں پر آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ میں نے نہیں کیا، بلکہ آپ یہ کہتے ہیں بل فعالہ کبیرہم، ان کے بڑے نے کیا ہے جس کے پاس کلہاڑا پڑا ہے۔ اب یہ عقل کی بات تھی، یہ دعوت کی بات تھی کہ وہ اس بات کو سمجھتے، محسوس کرتے، اور خود ہی انہوں نے جب جواب دے دیا کہ آپ کو تو پتا ہے یہ کچھ نہیں کر سکتے،
یہ کچھ نہیں کر سکتے، یہ ایسا نہیں کر سکتے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے پھر پوچھا کہ جب یہ کچھ نہیں کر سکتے، یہ اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتے، تو تمہیں اولادیں کہاں سے دے دیتے ہیں؟ یہ اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتے تو تمہارا دفاع کیسے کرتے ہیں؟ یہ اپنا فائدہ نہیں کر سکتے تو تمہیں فائدے کہاں سے دیتے ہیں؟ یہ اپنے آپ کو نقصان سے نہیں بچا سکتے تو تمہیں نقصان سے کیسے بچاتے ہیں؟ جب یہ دعوت دی تو قوم نے کہا حرقوہ، جلا دو ابراہیم کو، کیونکہ یہ بات قومیں برداشت نہیں کرتی، حرقوہ وانصروا آلہتکم. اب اس یہ جو جملہ ہے نا قرآن مجید کا، یہ بڑا لطف والا جملہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ابراہیم کو جلا دو کیونکہ ہمارے خدا یہ نہیں کر سکے، ان کے ہاتھ پاؤں کاٹتا رہا اور وہ کچھ نہیں کر سکے، لہذا تم ابراہیم کو جلا دو، وانصروا آلہتکم، اور اپنے خداؤں کی مدد کرو. کیا خوب بات ہے کہ خدا ہوتا ہے مدد کرنے والا، خدا ہمیشہ نصرت پہنچانے والا ہوتا ہے، خدا ہوتا ہی وہ ہے جو لوگوں کی مشکلات میں مدد کرتا ہے. تو وہ کیسا خدا ہوگا جس کی مدد آپ کو کرنا پڑے؟ وہ کیسا خدا ہوگا جس کا دفاع آپ کو کرنا پڑے؟ وہ کیسا خدا ہوگا جس کی حفاظت آپ کو کرنا پڑے؟ لہذا کہتے ہیں منصرو آلہتکم، اگر تم نے کچھ کرنا ہے تو اپنے خداؤں کی مدد کرو، ابراہیم کو جلا دو. یہ تیسرا بڑا امتحان تھا اور بہت بڑا امتحان تھا کہ پھر ساری قوم نے مل کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے ایک بہت بڑے پیمانے پر آگ کا بندوبست کیا ہے، آگ جلائی ہے، اور اس آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھینکا گیا، اور اس آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسی ذات نے محفوظ رکھا جس کے آپ نمائندے ہیں، جس کے آپ ترجمان ہیں، اور جس کا پیغام آپ لے کے آئے ہیں. ناظرین کرام، وقت ختم ہوا چاہتا ہے، انشاءاللہ العزیز مزید اطول گزارشات کے لیے دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.